बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं रात से बुखार में तप रही थी। मुनासिब खाना और दवा ना होने की वजह से मेरा पूरा जिस्म दुख रहा था। पूरी रात मैं बुखार में तपती रही। फजर के करीब जाकर मेरी आंख लगी। अचानक एक चीखती आवाज़ पर मेरी आंख खुली। मैंने आंखें खोलकर आसपास देखा और उठने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रही। करीब ही मेरी सौतेली बहन खड़ी चीख रही थी, तुम्हें पता भी है मेरे कॉलेज का वक्त हो गया है, तुमने अभी तक नाश्ता नहीं बनाया। उसकी बात सुनकर मैंने बिस्तर से उठने की कोशिश की, लेकिन दोबारा गिर गई। तुम ये ड्रामेबाजियां बंद करो, मुझे पता है कि तुम ये सब काम ना करने के लिए कर रही हो। उसकी बातें सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। उसी वक्त मेरे कमरे में मेरी सौतेली माँ आ गई। उसने मुझे बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मजबूरन मुझे बुखार में भी उठना पड़ा और उन दोनों माँ बेटी के लिए नाश्ता बनाना पड़ा। मेरे बचपन में ही मेरी वालदा का इंतकाल हो गया था। अम्मी के इंतकाल के 1 महीने बाद ही अब्बू ने शादी कर ली। कहने को उन्होंने ये शादी मेरी अच्छी परवरिश के लिए की थी, क्योंकि उस वक्त मेरी उम्र सिर्फ 6 साल थी। वो चाहते थे कि मेरी परवरिश माँ के साए में हो, लेकिन मेरी माँ ने आने के बाद मेरी परवरिश करने के बजाय मेरी ज़िंदगी अजीरन कर दी। वो छोटी सी उम्र में ही मुझसे काम करवाने लगी। अगर मैं आगे से कुछ कहती तो वो मुझे धो कर रख देती। उसने अब्बू को भी अपनी बातों के जाल में फंसा दिया था। मैंने 1-2 बार अब्बू से शिकायत करने की कोशिश की, उल्टा उन्होंने मेरी बेइज्जती करके मुझे ही खामोश करवा दिया। अपने ही घर में मेरी ज़िंदगी मुलाज़मों जैसी हो गई थी। मुझे हमेशा उसका उतरन पहनने को मिलता। कई कई साल वो मेरे कपड़े ना बनवाती। मेरी ज़िंदगी ज़्यादा तंग तब हुई जब मेरी सौतेली बहन ने जन्म लिया। वो भी अपनी माँ की तरह ही जालिम और नकचढ़ ही थी। उसने कभी भी मुझे अपनी बहन तस्लीम नहीं किया था। वो खुद शरारतें करती और इल्ज़ाम मुझ पर लगा देती, जिसकी वजह से हमेशा मुझे मार पड़ती। मेरी हमदर्द सिर्फ एक दादू ही थी, जो साल में एक बार हमारे घर में रहने आती। वो अरसा मेरे लिए सुकून का अरसा होता। दादू की मौजूदगी में मेरी सौतेली माँ मुझे कुछ नहीं कहती थी, लेकिन मेरी दादू को सब पता था कि वो किस कदर जालिम औरत है। उन्होंने मुझे अपने साथ घर ले जाने के लिए कहा, लेकिन मेरी माँ ने इनकार कर दिया, क्योंकि ऐसे उनका आराम और सुकून खराब हो रहा था। नाश्ता बनाने के बाद मैं सहन में आकर बैठी हुई थी। मेरी माँ ने नया हुक्म जारी कर दिया, मशीन लगाकर कपड़े धोना शुरू कर दो। मेरे जिस्म में जान बची ही नहीं थी। मुझे यूं लग रहा था अभी गिरकर बेहोश हो जाऊंगी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा जाकर खोला। वहाँ पर मेरा छोटा कज़न खड़ा था, जिसने हाथ में दवाइयों का शॉपर पकड़ रखा था। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया। चंद ही दिनों में मेरी तबीयत संभल गई। कुछ दिनों से हमारे घर में मेरी माँ और बहन के दरमियान सरगोशियों का तो तबादला हो रहा था। वो हर वक्त सर जोड़े आपस में लगी रहती, और जब मैं उनके पास जाती तो वो अचानक चुप हो जाती और हमेशा की तरह मुझे डांट कर वापस भेज देती। कुछ ही दिनों के बाद ये राज भी खुल गया। मेरी सौतेली बहन का एक बहुत ही अच्छी जगह से रिश्ता आया था। मेरे दिल में एक हुक सी उठी कि बड़ी बेटी तो मैं थी। पहले उन्हें मेरे बारे में सोचना चाहिए था। फिर मैं ये सोचकर खामोश हो गई कि ऐसे खुदगर्ज लोगों को किसी की परवाह कहाँ होती है। पूरे घर में खुशी का समा था। हर कोई इस रिश्ते से खुश था। चंद ही दिनों में मेरी बहन की शादी हो गई और वो अपने घर चली गई। उसके जाने के बाद मेरी ज़िंदगी थोड़ी सी आसान हो गई थी, लेकिन अब मुझे लगता था कि मैं अपनी माँ की आंखों को खटकने लगी हूँ। वो हर वक्त मुझे घूरती रहती और हर वक्त अब्बा से मेरी शादी की बात करती रहती थी कि उसकी उम्र निकली जा रही है, बल्कि इसकी उम्र निकल चुकी है। अब इसके लिए अगर कोई रिश्ता आया भी तो किसी शादीशुदा का ही आएगा। अम्मी की बातें सुनकर मैं कांप जाती। और फिर वही हुआ जिसका डर था। अम्मी मेरे लिए एक शादीशुदा बूढ़े शख्स का रिश्ता लेकर आई। न जाने उसने अब्बा को ऐसा क्या कहा कि अब्बा भी इस रिश्ते के लिए राजी हो गए। मैंने अब्बा से बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने मुझे डांट कर खामोश करवा दिया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मेरी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला उन्होंने कैसे इतनी आसानी से कर दिया था। कुछ ही दिनों बाद मेरे वालिद का इंतकाल हो गया। मुझे ऐसा लगा जैसे सातों आसमान मेरे सर पर आकर गिर गए हैं। इस दुनिया से मेरा आखिरी सहारा भी चला गया था। मुझे अपना मुस्तकबिल सियाह नजर आ रहा था, जो सिर्फ और सिर्फ मेरी सौतेली माँ के ताबे था। मुझे किसी भी सूरत ये शादी नहीं करनी थी। मैंने घर से भागने का सोचा। निकाह से एक रात पहले सब सो रहे थे। मैं दबे पांव घर से बाहर निकल गई और अपने मामू के घर आ गई। मैंने उन्हें रोते हुए सारी बात बताई। मामू ने मुझे तसल्ली दी कि तुम्हारे साथ किसी भी किस्म की ज्यादती नहीं होगी।
लेकिन मेरी मुमानी और माँ में कोई फ़र्क नहीं था। उन्होंने फ़ौरन फ़ोन करके मेरी माँ को बता दिया कि मैं उनके पास हूँ। अगले ही दिन मेरी माँ वहाँ पर पहुँच गई और मेरी मिन्नतें करने लगी कि मैं घर वापस चली जाऊँ। मैं वादा करती हूँ कि मैं तुम्हारी शादी वहाँ नहीं करूँगी, बल्कि एक अच्छी जगह पर करूँगी। ना ही तुम्हारे साथ अब किसी किस्म की कोई ज़्यादती होगी। वो आंखों में आंसू लेकर कह रही थी। न जाने क्यों मैंने उसकी बातों का यकीन कर लिया और उसके साथ दोबारा अपने घर आ गई। मेरी अम्मी मुझसे अपनी बेइज्जती का बदला लेना चाहती थी। उसने जो पैसे उस आदमी से ले रखे थे वो उसे वापस करने पर शदीद तैश था। उसका बुरा हाल था, जबकि ये बात मैंने सोची तक न थी। घर आने के बाद उसका रवैया काफ़ी हद तक तब्दील हो चुका था। मेरे लिए यह खुशगवार तब्दीली थी। इस तब्दीली पर मेरा दिल बहुत खुश था। मैं समझी सब ठीक हो गया है, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि अम्मी के दिमाग में क्या चल रहा है। बैठक में मरियम बेगम और वकील बैठे हुए थे। जी, आपने बिल्कुल ठीक सुना। 18 साल की होने के बाद सारी जायदाद सारा के नाम हो गई है। और हमारे हिस्से में क्या आएगा? मरियम बेगम बेचैनी के साथ बोली। चूंकि सारी जायदाद पहले से ही उस सारा की माँ ने सारा के नाम कर दी थी, इसलिए आपके हिस्से में कुछ भी नहीं आ रहा। लेकिन अगर सारा चाहे तो वो आपको अपने हिस्से में से जो चाहे दे सकती है। और दूसरी सूरत ये है कि अगर सारा की मौत हो जाती है तो सब कुछ आपको और आपकी बेटी को मिल जाएगा। इसकी ये बात सुनकर मरियम बेगम के चेहरे पर एक मकरूह मुस्कुराहट आ गई, जिसको उसने फौरन छुपा लिया। वकील ने सारा से बात करने को कहा, लेकिन वो अपने मामू के घर जा चुकी थी। चांद की 14वीं रात थी। चांद अपनी पूरी रोशनी के साथ चमक रहा था। मुझे ये रात हमेशा से ही बेहद पसंद थी। मैं उस रात छत पर चढ़कर कई कई घंटे चांद को देखती रहती। मैं बेखुदी से चांद को देखती जा रही थी। अचानक मुझे महसूस हुआ जैसे मेरे सर के ऊपर से एक बहुत बड़ी सायादार चीज गुजरी है। मेरे दिल में अचानक खौफ भर गया। पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। मैंने जल्दी से सर उठाकर ऊपर देखा, लेकिन ऊपर सिर्फ वसी आसमान था जो कि चांद की रोशनी में चमक रहा था। अचानक मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरे इर्द गिर्द साज बज रहे हैं। मुझे हल्की हल्की धुन की आवाज़ सुनाई देने लगी। मैंने अपनी पूरी तवज्जो लगाकर सुनने की कोशिश की। अचानक वो आवाज़ गायब हो गई। थोड़ी ही देर में ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगीं, जिसने माहौल को मज़ीद खुशगवार बना दिया था। लेकिन आज की रात कुछ अजीब था। मुझे हमेशा से चांद को देखकर सुकून मिलता था, लेकिन आज मेरे वजूद में अजीब सी बेचैनी ने जन्म ले लिया था। उसके साथ साथ खौफ से मेरा दिल भरता जा रहा था। मेरे बाल ठंडी हवा में उड़ रहे थे। अचानक मेरे जहन में दादू की बात आई कि बाल खोलकर छत पर नहीं जाते, वरना जिन आशिक हो जाते हैं। मैंने जल्दी से अपने बाल बांध लिए, लेकिन गैर इरादी तौर पर मेरे बाल खुद ब खुद खुल गए और दोबारा हवा की दोश में उड़ने लगे। मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं अकेली नहीं हूँ, बल्कि मेरे साथ एक और वजूद भी है। ये एहसास लाहिक होते ही मैं फौरन सीढ़ियों से नीचे भागी। मुझे अपने पीछे किसी के हंसने की आवाज़ आई। वो बेहद खूबसूरत हंसी थी। मेरा खौफ मज़ीद बढ़ गया। जैसे ही मैं भागती हुई नीचे पहुंची, सबसे पहले मेरा सामना अपनी माँ से हुआ। वो चेहरे पर फिक्रमंदी सजाए मुझसे पूछ रही थी कि क्या हुआ। मैंने बात टाल दी और अपने कमरे में चली गई। उस रात मुझे बेहद अजीब और पुरस्कार ख्वाब आए। मेरी पूरी रात आधी सोई और आधी जागी कैफियत में गुजरी। एक दिन अम्मी ने अपने साथ मुझे शॉपिंग पर चलने के लिए कहा। मुझे हैरत हुई क्योंकि वो मुझे कम ही बाहर लेकर जाती थी। मैं अम्मी के साथ चल दी। अपने कपड़े लेने के बाद अम्मी ने मुझे भी 2 जोड़े लेकर दिए। ये एक के बाद दूसरा झटका था। हम सड़क क्रॉस कर ही रहे थे कि अचानक एक गाड़ी तेज रफ्तारी से आई। मुझे लगा कि अम्मी ने मुझे जोर से धक्का दिया है। धक्का लगने से मैं मुंह के बल सड़क के दरमियान में जाकर गिरी। अचानक उस गाड़ी ने जोर से ब्रेक मारी और मेरे बिल्कुल करीब आकर रुक गई। मुझे यूं लग रहा था जैसे किसी ने आगे बढ़कर इस गाड़ी को रोका हो, क्योंकि गाड़ी की स्पीड बेहद तेज थी। वो चाहकर भी ब्रेक नहीं मार पाती। गाड़ी का ड्राइवर खुद हैरान था, लेकिन खुश भी था कि एक्सीडेंट होने से बच गया है। मेरी अम्मी तेजी से भागती हुई मेरे पास आई और कहने लगी, क्या तुम ठीक हो? तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? देखकर रोड क्रॉस करते हैं। जबकि मेरे जहन में कुछ देर पहले का वाकया चल रहा था। क्या अम्मी ने वाकई मुझे धक्का दिया था या मुझे खुद ब खुद ठोकर लगी थी? मैंने तमाम ख्यालात को झटका और घर वापस आ गई। कुछ दिनों बाद मैं छत पर कपड़े डाल रही थी। कपड़े डालने के बाद जैसे ही मैं सीढ़ियों से उतरी, मेरा पाँव पूरी तरह फिसला। अभी मैं सर के बल जमीन पर जा गिरती कि मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने मुझे पकड़कर सहारा दिया है। मैंने जब आंखें खोली, मैंने देखा कि मैं नीचे खड़ी थी।
مجھے شدت سے یہ احساس ہو رہا تھا کہ کوئی وجود ہے جو میری مدد کر رہا ہے۔ کیا یہ وہی وجود ہے جس کی موجودگی کا احساس مجھے چاند کی چودھری رات کو ہوا تھا؟ میں نے اپنے ذہن میں آئے سوال کو فوراً جھٹکا۔ ایک شام میں اپنی خالہ کے گھر سے واپس آ رہی تھی۔ تھوڑی دیر کرتے کرتے بھی مجھے کافی زیادہ ٹائم ہو گیا تھا۔ سردیوں کی شام تھی، کافی اندھیرا ہو چکا تھا۔ خالہ نے مجھے ساتھ چلنے کو کہا لیکن میں نے انکار کر دیا۔ میں اکیلی چلی جاؤں گی۔ اچانک میرے راستے میں 3 غنڈے آ گئے۔ انہیں دیکھ کر میں گھبرا گئی۔ یہ ہمارے محلے میں سب سے زیادہ بدنام مشہور تھے۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے فضول بولنا شروع کر دیا۔ میں نے آگے بڑھنے کی کوشش کی لیکن وہ سب میرے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ میں نے آس پاس دیکھا، آس پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ اچانک ان میں سے ایک نے میری بازو پکڑ لی۔ میں نے چلانا چاہا لیکن میرے منہ پر اس نے سختی سے ہاتھ رکھ دیا اور مجھے اپنے ساتھ لے جانے لگے۔ نہ جانے وہ لڑکا کہاں سے نمودار ہو کر ان لوگوں کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور مجھے چھوڑنے کو کہا، لیکن ان غنڈوں نے آگے سے بدتمیزی کی۔ چند ہی لمحوں میں اس لڑکے نے تمام غنڈوں کو دھو کر رکھ دیا اور پھر جیسے اچانک وہ آیا تھا ویسے ہی غائب ہو گیا۔ میں جلدی سے گھر پہنچی۔ مجھے گھر میں دیکھ کر اچانک میری ماں کے چہرے پر غصے کے تاثرات پھیل گئے، جنہیں دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ میں نے سوچا کہ انہیں آج کا واقعہ نہ ہی بتاؤں تو اچھا ہے۔ میرے ذہن میں ہزاروں سوالات چل رہے تھے۔ کیا یہ وہی لڑکا تھا جو پہلے میری مدد کر رہا تھا؟ لیکن وہ تو اندیکھا وجود تھا۔ میرے پاس اپنے ہی سوالات کے جوابات نہ تھے۔ میں نے اپنے ذہن کو پرسکون کرنے کی کوشش کی اور تمام سوچوں کو جھٹک دیا۔ کچھ دنوں بعد کی بات ہے، میں اپنے کچن میں کھانا بنا رہی تھی۔ اس سے پہلے میری ماں کچن سے ہو کر جا چکی تھی۔ جب میں کچن میں داخل ہوئی تو میری ماں جلدی جلدی کچن سے نکل رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ڈر اور پریشانی کے تاثرات تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اس نے کوئی غلط کام کیا ہو۔ وہ محلے میں کسی عورت کے گھر چلی گئی۔ کھانا بنانے کے دوران نہ جانے کیا ہوا، اچانک کچن میں آگ بھڑک اٹھی۔ میں زور زور سے چلانے لگی لیکن گھر میں کوئی موجود نہ تھا۔ ہمارا گھر بھی محلے سے تھوڑا ہٹ کر تھا۔ اس سے پہلے کہ آگ میری طرف لپکتی وہ ایک دم بجھ گئی۔ مجھے شدید حیرت ہوئی پر میں نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا جس نے مجھے بچا لیا تھا۔ اس کے بعد کافی دنوں تک میرے ساتھ ایسا کوئی بھی واقعہ پیش نہ آیا۔ ایک شام میں صحن میں بیٹھی سبزی کاٹ رہی تھی، اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ جب میں نے دروازہ کھولا چند لمحے کے لیے میں مبہوت ہو کر رہ گئی۔ سامنے ایک بے حد خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ اس سے زیادہ خوبصورت نوجوان میں نے اپنی ساری زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ اس نے میری آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی جس سے میں ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ اس نے کہا کہ مجھے تمہاری امی سے ملنا ہے۔ میں اس کو لے کر اپنی امی کے پاس آ گئی اور دوبارہ صحن میں بیٹھ کر سبزی کاٹنے لگی، جبکہ میرا دھیان ابھی بھی اندر کی طرف تھا کہ اندر کیا باتیں چل رہی ہیں، یہ نوجوان کون ہے اور آخر یہ یہاں پر کیوں آیا ہے۔ ہزاروں سوالات تھے جو میرے ذہن میں جنم لے رہے تھے اور جن کا جواب اس کے جانے کے بعد ہی مجھے ملنا تھا۔ مجھے آپ کی بیٹی سے شادی کرنی ہے، ارسلان نہایت ادب سے بولا۔ اس کی بات سن کر مریم بیگم حیران رہ گئی۔ انہوں نے کبھی بھی سارا کے لیے اس قدر خوبصورت لڑکے کا نہیں سوچا تھا۔ اس نوجوان کا لباس اور ٹھاٹ باٹ دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ کسی امیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے۔ اچانک کچھ سوچتے ہوئے مریم بیگم کی آنکھیں چمکی۔ اور میں تمہاری شادی اس سے کس خوشی میں کروں؟ ہم تو تمہیں جانتے بھی نہیں ہیں۔ میں یوں اپنی بیٹی کسی بھی انجان شخص کے ساتھ نہیں بیاہ سکتی۔ ان کی بات سن کر ارسلان مسکرایا اور کہنے لگا، اس کے بدلے آپ جو چاہتی ہیں وہ آپ کو ملے گا، سونا، دولت، گھر، گاڑی، جو بھی آپ چاہیں۔ مریم بیگم کی آنکھیں لالچ سے چمک پڑیں۔ انہوں نے فوراً سارا کا رشتہ ارسلان کو دے دیا۔ اس نوجوان کے جانے کے فوراً بعد میں امی کے پاس آئی۔ امی، وہ کون تھا اور کیا کہنے آیا تھا؟ وہ تمہارا رشتہ مانگنے آیا تھا۔ میں نے اس سے تمہارا رشتہ طے کر دیا ہے۔ اب تم اپنی شادی کی تیاریاں کرو۔ ایک ہی ہفتے میں تمہاری اس کے ساتھ شادی ہو جائے گی۔ میں ان کی بات سن کر حیران رہ گئی لیکن میں دل میں مطمئن بھی تھی۔ کم از کم وہ کوئی بوڑھا یا 2 بچوں کا باپ نہیں تھا، لیکن اندر سے میں خوفزدہ بھی تھی کہ نہ جانے وہ شخص کیسا ہوگا، اس کا مزاج کیسا ہوگا۔ تقریباً ایک ہی ہفتے میں میری شادی ہو گئی، لیکن اس کا ایک ہفتے میں ہمارے گھر میں پیسوں اور باقی تمام آسائشوں کا ڈھیر لگ گیا۔ اب مجھے تھوڑی تھوڑی بات سمجھ میں آ رہی تھی کہ امی نے لالچ میں آ کر یہ شادی طے کی ہے۔ تقریباً ایک ہفتے کے بعد میری رخصتی ہو گئی۔ ارسلان مجھے لے کر قدرے ایک ویران جگہ میں بنی عالی شان حویلی میں لے آیا۔ میں حیران ہو گئی کہ آخر اس جنگل میں اتنی عالی شان حویلی بنانے کا کیا مقصد ہے؟ یہ حویلی تو وہ آبادی میں بھی بنا سکتا تھا،
लेकिन मैंने उससे कोई सवाल ना किया। लेकिन मेरी तनी हुई भौं से वो समझ गया और खुद ही कहने लगा, मुझे लोगों से ज़्यादा मिलना जुलना पसंद नहीं, मैं अपना ज़्यादा वक्त तन्हाई में गुजारना पसंद करता हूँ। उसकी बात सुनकर मैं खामोश हो गई। वो बहुत ही खूबसूरत हवेली थी, जहाँ पर हर किस्म की आसाइशें मौजूद थीं, लेकिन उस हवेली में एक अजीब सी पुरस्कारियत और बेचैनी फैली हुई थी। मैं कहीं भी अकेली नहीं बैठ सकती थी। जब भी मैं कहीं अकेली जाकर बैठती, मुझे यूं लगता कि जैसे हर तरफ से लोग मुझे घूर रहे हैं। ना जाने कितने ही लोगों की नज़रों की तपिश मुझे अपने चेहरे पर महसूस होती, जिससे मेरी बेचैनी में इजाफा हो जाता। कई बार मैंने अरसलान को इस बारे में बताया, लेकिन उसने हंसकर मेरी बात टाल दी कि यह तुम्हारा वहम है। मुझे अरसलान की हरकतें भी बेहद मशकूक लगती थीं। कुछ ही लम्हों में वो एक जगह पर होता, जबकि दूसरे ही पल वो न जाने कहाँ पहुंचा होता। मुझे यूं लग रहा था जैसे मेरी जिंदगी एक पहेली बनती जा रही है, जैसे तमाम उम्र सुलझाने में ही निकल जाएगी। मैं कई बार अरसलान को बताती कि यहाँ पर मुझे बच्चों के रोने की आवाज़ें आती हैं। वो मुझे ये कहकर टाल देता, शायद तुम्हें बच्चे बहुत पसंद हैं, इस वजह से तुम हर वक्त उनकी आवाज़ें सुनती रहती हो। उसकी बातें सुनकर मुझे चिढ़ होने लगी थी। दूसरी तरफ वो मेरी हर ज़रूरत का ख्याल भी रखता था। मेरी कोई भी चीज़ ख़त्म होने से पहले ही वो ले आता। वो बेहद प्यार करने वाला शौहर साबित हुआ था। कभी कभार तो मुझे अपनी किस्मत पर रश्क आने लगता था, लेकिन इतना ज़्यादा अरसा गुजरने के बावजूद मैं अपने घर नहीं गई थी। एक बार मैंने अपने घर जाने की बात की, लेकिन उसने टाल दिया। उसके मूड को समझना मेरे लिए मुश्किल होता जा रहा था। पल में तोला, पल में माशा, उसकी ये फितरत थी। एक दिन अरसलान को कुछ ज़रूरी काम के लिए शहर से बाहर जाना था, जहाँ उसे काफ़ी दिन लग सकते थे। इस दौरान मैंने उससे इजाज़त मांगी कि मैं अपनी अम्मी के घर चली जाऊं, लेकिन उसने मुझे साफ इनकार कर दिया कि हवेली में ही रहो। हवेली में अकेले रहने का सोचकर ही मेरी सांस बंद हो रही थी। मुझे यहाँ से बेहद खौफ महसूस होता था। मुझे यूं लगता था कि यहाँ बने कमरे मुझे निगल जाएंगे, लेकिन मैं खामोश हो गई। अरसलान के जाने के फौरन बाद ही मुझे यूं महसूस होने लगा जैसे मैं यहाँ पर अकेली नहीं हूँ, बल्कि कोई और भी मौजूद है, लेकिन वो वजूद मुझे नज़र नहीं आ रहा था। अपने घर में जिस अनदेखे वजूद की मौजूदगी मुझे महसूस होती थी, उसकी मौजूदगी मुझे सुकून भी देती थी, लेकिन इस वजूद की मौजूदगी मुझे बेचैनी और खौफ के सिवा कुछ भी नहीं दे रही थी। मैं तेज़ी से भागती हुई अपने कमरे में आ गई और कमरे में आकर दरवाज़ा लॉक कर लिया। थोड़ी देर के बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। मुझे हैरत हुई, अरसलान तो दूसरे शहर चला गया है, फिर दरवाजे पर दस्तक देने वाला कौन है? जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला, खौफ से मेरा दिल बंद होने को था, क्योंकि सामने कोई भी नहीं था। मैं दोबारा से आकर अपने बिस्तर पर बैठ गई। मेरा पूरा जिस्म कांप रहा था। चंद ही लम्हे गुजरे थे कि दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई। अब मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं दरवाज़ा खोल कर देखूं। दस्तक मुसलसल और ज़ोर ज़ोर से हो रही थी। यूं लग रहा था जैसे थोड़ी देर और दस्तक होती रही तो दरवाज़ा टूट जाएगा। कोई बेदर्दी और गुस्से से दरवाजे को पीट रहा था। मैंने हिम्मत की और कांपते हाथों से दोबारा दरवाज़ा खोला, लेकिन सामने फिर कोई भी नहीं था। अचानक ही मेरे जहन में ख्याल आया कि शायद अरसलान मेरे साथ मजाक कर रहा है। वो गया ही नहीं, लेकिन कहीं भी मुझे उसकी मौजूदगी महसूस नहीं हो रही थी। वो एक मखसूस खुशबू लगाता था, जिसकी वजह से काफ़ी दूर होने के बावजूद भी मुझे पता चल जाता था कि अरसलान आ गया है। अचानक मुझे लगा कि सीढ़ियों से कोई लड़की तेज़ तेज़ नीचे उतर रही है। मैं फौरन भागती हुई उसके पीछे गई। मुझे उसका आंचल दिखाई दिया, जहाँ वो एक कमरे में दाखिल हो गई। आज खाना पकाने वाली भी नहीं आई थी। आज की रात मुझे अकेले ही इस हवेली में गुजारनी थी। जैसे ही मैं कमरे में दाखिल हुई, अंधेरे ने मेरा इस्तकबाल किया। मैंने हाथ बढ़ाकर लाइट ऑन की, लेकिन फिर वहाँ पर कोई भी नहीं था। अचानक कमरे की लाइट खुद ब खुद ऑन और बंद होने लगी और कमरे में कहकहे लगाने की आवाज़ गूंजने लगी। मुझे कुछ गलत होने का शदीद एहसास हुआ। जैसे ही मैं भागने के लिए पलटी, दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ से बंद हो गया। मैंने अपना पूरा जोर लगाकर दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, लेकिन ना उसने खुलना था और ना वो खुला। अचानक मुझे अपने पीछे एक लड़की के हंसने की आवाज़ फिर से आने लगी। यूं लग रहा था जैसे वो मेरी बेबसी पर हंस रही हो, मेरा मजाक बना रही हो। मैंने पीछे पलट कर देखा। पीछे एक इंतहाई खूबसूरत लड़की खड़ी थी। उसने सफ़ेद रंग का लिबास पहन रखा था और सुर्ख रंग की लिपस्टिक लगा रखी थी। हंसते हंसते वो एकदम धाड़े मार मार कर रोने लगी। उसके रोने पर मैं परेशान हो गई। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं उसके करीब जाकर पूछूं कि तुम क्यों रो रही हो।
اتنا تو مجھے پتا چل چکا تھا کہ وہ کوئی عام انسان نہیں بلکہ دوسری ہی مخلوق ہے۔ اس بات کا پتہ چلتے ہی میری روح اندر سے کانپ گئی تھی۔ میں نے تھوڑی سی ہمت کی اور 2 قدم چلی ہی تھی کہ اس لڑکی نے دوبارہ چہرہ اٹھایا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کا چہرہ بگڑنے لگا اور وہ نہایت بدصورت ڈائن کی شکل اختیار کر گئی اور ایک زوردار چھلانگ لگا کر چھت کے ساتھ چمٹ گئی اور گھور گھور کر مجھے دیکھنے لگی۔ اس کے کالے سیاہ بال زمین پر لگ رہے تھے۔ تم کون ہو اور مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ میں نہیں جانتی تھی کہ یہ آواز میں نے کیسے نکالی۔ جب وہ بولی تو مجھے لگا کہ میرے کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے بہت سارے مرد اور خواتین ایک ساتھ بول رہے ہوں۔ میں تمہیں اس حویلی سے نکالنا چاہتی ہوں اور ختم کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے نیچے جمپ لگایا اور تیزی سے ہاتھوں کے بل میری طرف بڑھنے لگی۔ اس سے زیادہ برداشت کرنا میرے بس کی بات نہیں تھی۔ میرے آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ جب میری آنکھ کھلی میں اپنے بستر پر لیٹی ہوئی تھی جبکہ میرے سامنے نوکرانی بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ نوکرانی بھی مجھے کافی عجیب لگتی تھی۔ اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر لگتا نہیں تھا کہ وہ زندہ ہے، یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے وہ کوئی مردہ ہو۔ وہ بے تاثر چہرہ لیے بات کرتی تھی۔ میں نے 1-2 بار ارسلان سے اس بارے میں بات کرنے کی کوشش بھی کی تھی لیکن اس نے ہنس کر میری بات کو ٹال دیا تھا۔ میرا سر بری طرح دکھ رہا تھا۔ اچانک رات کا واقعہ میرے ذہن میں گھومنے لگا۔ میں نے اس نوکرانی سے پوچھا کہ مجھے کیا ہوا تھا۔ آپ مجھے صحن میں بے ہوش پڑی ملی تھی، اس نے بتایا۔ جب میں نے گھڑی کی طرف دیکھا تو میں حیران رہ گئی کیونکہ 5 منٹ پہلے ہی ارسلان گیا تھا۔ تو وہ واقعہ، وہ لڑکی، وہ کمرہ، یہ سب کیا تھا؟ کیا وہ ایک خواب تھا؟ ہزاروں سوالات تھے جو میرے ذہن میں مچل رہے تھے۔ مجھے لگتا تھا اس حویلی میں مزید رہی تو میں پاگل ہو جاؤں گی۔ میں نے گھر جانے کا سوچا اور سوچا کہ بعد میں ارسلان کو منا لوں گی۔ جیسے ہی میں سامان پیک کر کے حویلی کے دروازے پر پہنچی، اپنے پیچھے مجھے اسی نوکرانی کی آواز سنائی دی۔ حویلی کا دروازہ باہر سے لاک ہے، کوئی بھی اس حویلی کے باہر نہیں جا سکتا اور اس کی چابی صرف اور صرف ارسلان کے پاس ہے۔ اس کی بات سن کر مجھے شدید غصہ آیا لیکن میں خاموش ہو گئی۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں ہر چیز کو تہس نہس کر دوں۔ مجھے لگ رہا تھا مزید کچھ دن یہاں پر رکی تو میں پاگل ہو جاؤں گی۔ یہاں پر مجھے ہر چیز سے خوف آنے لگا تھا۔ دیواروں پر لگی پینٹنگ مجھے لگتا تھا مجھے ہی گھور رہی ہے یا ابھی کھینچ کر مجھے اپنے ساتھ اپنی دنیا میں لے جائے گی۔ اچانک رات کو شدید پیاس کی وجہ سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر پانی کا جگ اٹھانا چاہا لیکن جگ خالی تھا۔ مجبوراً مجھے پانی پینے کے لیے نیچے جانا پڑا۔ میرا دل گھبرا رہا تھا، ایک عجیب سی بے چینی تھی جو مجھے محسوس ہو رہی تھی، لیکن میں نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے ہمت سے کام لیا اور اپنے بستر سے اٹھی۔ آہستہ آہستہ میں سیڑھیاں اتر رہی تھی۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے بہت سی عورتیں آپس میں لڑ رہی ہوں۔ یہ آواز مجھے گیلری میں بنے ایک کمرے سے آ رہی تھی۔ پہلے میں نے اسے اپنا وہم قرار دیا لیکن آواز تیز ہونے لگی۔ اب مجھے بھی تجسس ہونے لگا تھا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک خوف بھی تھا کیونکہ رات کا 1 بج رہا تھا۔ ایسے میں یوں اکیلے انجانی آواز کے پیچھے چلے جانا، میں اپنی پیاس بھی بھلا چکی تھی۔ میں اس کمرے کی طرف بڑھنے لگی۔ جیسے ہی میں کمرے کے دروازے پر پہنچی مجھے حیرت ہوئی کہ آواز آنا بند ہو گئی تھی۔ اچانک کمرے کا دروازہ خود بخود کھل گیا۔ میں فوراً پیچھے ہٹی۔ اس بار میں نے اندر جانے کی بے وقوفی نہ کی۔ جیسے ہی میں بھاگی مجھے اپنے پیچھے انہی عورتوں کے کہکہے سنائی دیے جن کی آواز مجھے آ رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے میرے خوفزدہ ہونے پر وہ میرا مذاق بنا رہی ہوں۔ اتنا تو مجھے پتا چل چکا تھا کہ یہ حویلی آصف زدہ ہے۔ مجھے کسی بھی طرح یہاں سے نکلنا تھا لیکن کوئی بھی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ ارسلان کے آنے میں بھی ابھی بہت زیادہ وقت تھا۔ ارسلان کے واپس آنے پر میں نے ان سے صاف صاف بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ کچھ بھی ہو جائے اب میں مزید اس حویلی میں ایک لمحہ بھی نہیں گزاروں گی، لیکن یہ سب کہنے کے لیے مجھے ایک لمبا انتظار کرنا تھا۔ مجھے خود پر شدید غصہ آ رہا تھا کہ میں نے ارسلان سے اس کا نمبر کیوں نہیں لیا۔ کہنے اور ماننے کو وہ میرا شوہر تھا۔ میں بھاگ کر فوراً کچن میں آ گئی۔ مجھے پیاس کا شدت کے ساتھ احساس ہو رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے پانی کے گلاس کو منہ لگایا، ابھی میں نے چند ہی گھونٹ بھرے تھے جب مجھے یوں محسوس ہوا کہ پانی کا ذائقہ کڑوا آ رہا ہے۔ اچانک خون کی بو میرے نتنوں سے آ کر ٹکرائی۔ ایک دم میں نے پانی کا گلاس زمین پر زور سے پھینکا۔ کانچ کا گلاس ٹوٹ گیا اور بیچ میں سے خون نکل کر پورے فرش پر بکھر گیا۔ میں نے ایک زوردار چیخ ماری۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے ایک بوڑھی عورت کی آواز آئی، خاموش رہو لڑکی، مجھے تنگ مت کرو۔
تمہیں پتہ نہیں ہے میں مصروف ہوں، میں اپنا کام کر رہی ہوں، اب تمہاری آواز آئی تو تمہاری بھی اسی طرح بوٹیاں پکا کر کھا جاؤں گی۔ اس کی آواز بے حد غصیلی تھی، یوں لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے واقعی پکا کر کھا جائے گی۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں پیچھے مڑ کر دیکھتی، کیونکہ جب میں کچن میں داخل ہوئی تھی کچن میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے ہمت کر کے پیچھے دیکھا، پیچھے وہ گوشت کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں بنا رہی تھی۔ اچانک ایک نہایت ہی بدصورت بدبو میرے ناک سے آ کر ٹکرائی۔ ایک دم وہ ان چھوٹی چھوٹی بوٹیوں کو منہ میں ڈال کر کھانے لگی۔ اس کی یہ حرکت دیکھ کر میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ اس نے ناگواری سے مجھے دیکھا اور ایک دم زور سے ہاتھ میز پر مارے۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، ورنہ تمہارے ساتھ جو ہوگا اس کی ذمہ دار تم خود ہوگی، تمہارا شوہر بھی تمہیں نہیں بچا پائے گا۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں وہاں سے اٹھ سکوں۔ اچانک وہ عورت وہاں سے غائب ہو گئی۔ پورے کچن میں سناٹا پھیل گیا۔ آنسو لگاتار میرے چہرے سے بہہ رہے تھے۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میں یہاں سے پاگل ہو کر ہی باہر نکلوں گی، نہ انسانوں میں نہیں بلکہ ایک غیر مرئی مخلوق میں رہ رہی تھی۔ یہ خیال ہی میری روح کو کانپنے کے لیے کافی تھا۔ نہ جانے مجھ میں کیسے اتنی ہمت پیدا ہوئی۔ میں وہاں سے اٹھی اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ پوری رات میری جاگتے ہوئے گزری۔ ہر لمحے مجھے یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی میرے پاس سے گزرا ہے یا میرے قریب آ کر بیٹھا ہے۔ میں اپنے کمرے میں بھی محفوظ نہیں تھی۔ رات کے 3 بجے کا وقت تھا جب دوبارہ دروازے پر دستک ہوئی، لیکن اس بار میں نے خود سے وعدہ کیا تھا، کچھ بھی ہو جائے رات کے وقت دروازہ نہیں کھولوں گی۔ دستک مسلسل ہو رہی تھی اور زور زور سے ہو رہی تھی، لیکن میں نے دروازہ نہ کھولا اور سر لپیٹے لیٹی رہی۔ تقریباً ایک پورا گھنٹہ دستک ہوتی رہی۔ اس کے بعد مجھے ایک عورت کی زور زور سے چلانے کی آواز آئی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ شدید غصے میں ہو۔ میرے دل میں اچانک خوف بھر گیا۔ اس کا غصہ دیکھ کر مجھے لگ رہا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کمرے کے اندر داخل ہو جائے۔ اگر وہ اندر آ گئی تو وہ میرے ساتھ کیا سلوک کرے گی؟ اسی طرح ڈرتے ڈرتے میں سو گئی۔ صبح تقریباً 5 بجے کے قریب فجر کی اذانوں کے ساتھ ہی میری آنکھ لگی تھی۔ دن کو جب میں اٹھی گھڑی دن کے 1 بجا رہی تھی۔ رات کو لیٹ سونے کی وجہ سے میری آنکھ صبح دیر سے کھلی تھی۔ دروازے پر دوبارہ دستک ہوئی۔ اچانک دستک پر میں ڈر گئی، لیکن مجھے باہر سے نوکرانی کی آواز آئی، بی بی کھانا تیار ہے، آ کر کھانا کھا لیں۔ میں نے سکھ کا سانس لیا۔ کم از کم دن کے وقت تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا، لیکن میرا صرف وہم تھا، کیونکہ دن کے وقت بھی میں وہاں پر محفوظ نہیں تھی، کیونکہ وہ میرا گھر نہیں بلکہ ان جنات کا ٹھکانہ تھا جو یہاں مجھ سے پہلے قیام پذیر تھے۔ میں باہر صحن میں بیٹھی کہانی پڑھ رہی تھی کہ اچانک نوکرانی میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ بڑے صاحب کا فون آیا تھا۔ اس کی بات سن کر ہی میرے کان کھڑے ہو گئے۔ کیا کہہ رہے تھے بڑے صاحب؟ انہوں نے کہا ہے کہ میں آپ کی نگرانی میں ایک کمرہ صاف کر دوں۔ اس کے بعد سن کر میں حیران ہوئی، کیونکہ ارسلان نے کبھی بھی مجھے اس طرح صفائی کرنے کا نہیں بولا تھا۔ جب میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، مجھے اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک نظر آئی۔ اچانک میرے دماغ میں دھماکہ ہوا۔ ایسی ہی چمک میں نے اس سفید کپڑوں والی لڑکی کی آنکھوں میں دیکھی تھی۔ میں چند لمحے یوں ہی اسے گھورتی رہی تھی، پھر میں حقیقی دنیا میں واپس آئی۔ ٹھیک ہے، چلو چل کر صفائی کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ چل دی۔ وہ کمرہ حویلی سے سب سے آخر میں اور قدرے ویران جگہ پر تھا۔ اس سے پہلے میں کبھی بھی اس جگہ پر نہیں آئی تھی۔ مجھے یاد آیا تھا کہ ایک بار میں نے اس طرف آنے کی کوشش کی تھی، نہ جانے ارسلان کدھر سے میرے پیچھے آ گیا۔ اس نے نہ صرف مجھے اچھا خاصا ڈانٹا تھا بلکہ مجھے سمجھایا بھی تھا کہ اس طرف دوبارہ نہیں آنا۔ میں نے اس نوکرانی کو کہا کہ ارسلان نے مجھے یہاں آنے سے منع کیا تھا۔ میری بات سن کر وہ کندھے اچکا کر بولی، لیکن انہوں نے تو صفائی کرنے کا بولا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے ایسا کیوں کہا۔ میں نے غور سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ نہ جانے کیوں مجھے لگ رہا تھا کہ وہ مجھ سے جھوٹ بول رہی ہے۔ میرے گھورنے پر اچانک وہ گھبرا گئی اور اس نے نظریں جھکا لی۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا۔ جیسے ہی کمرے کا دروازہ کھولا، ایک بدبو نے ہمارا استقبال کیا۔ ہر طرف اندھیرا پھیلا ہوا تھا، کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر لائٹ آن کی۔ لائٹ کے جلتے ہی پورے کمرے میں روشنی پھیل گئی۔ پورا کمرہ دھول میں اٹا ہوا تھا۔ جگہ جگہ مکڑی کے جالے لگے ہوئے تھے، جبکہ دیوار پر عجیب و غریب پینٹنگ لگی ہوئی تھی۔ میں نے اس نوکرانی سے صفائی کروانا شروع کر دی، جبکہ خود دیوار پر لگی پینٹنگ کو دیکھنا شروع کر دیا۔ ان میں سے کچھ پینٹنگز نہایت عجیب و غریب اور ڈراؤنی تھی۔ انہیں دیکھ کر مجھے عجیب سا احساس ہو رہا تھا۔ اچانک میں ایک پینٹنگ کے سامنے آ کر رک گئی، جو ایک عورت کی تھی جس کے سینے میں خنجر کھبا ہوا تھا۔ میں کھڑی اس پینٹنگ کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی جب مجھے محسوس ہوا کہ اس عورت نے اپنی آنکھیں گھمائی ہیں۔
जब मैंने पेंटिंग की तरफ दोबारा देखा, वहाँ पर कुछ भी नहीं था। वो पेंटिंग बिल्कुल साकित थी। मैं उस पेंटिंग की तरफ पीठ करके नौकरानी को काम करते हुए देखने लगी, जब मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा हो। अचानक मेरा दिल धड़कना रुक गया। मेरे कंधे पर रखा हाथ अब हल्के हल्के से मेरे कंधे दबा रहा था। मैंने नौकरानी को पुकारना चाहा, लेकिन आवाज़ मेरे गले में ही फंस गई। मैं चाहकर भी उसे नहीं बुला पा रही थी। अचानक उसने खुद ही मेरी तरफ देखा। मेरे जिस्म को एक झटका लगा, यूं लगा जैसे मैं आज़ाद हो गई हूँ। इसके बाद मुझे यूं महसूस होने लगा जैसे वो तमाम पेंटिंग्स और उनमें मौजूद लोग जिंदा हैं और मुझे घूर रहे हैं। वहाँ पर मजीद रुकने की मुझ में हिम्मत नहीं रही थी। मैं पल में ही वहाँ से तेजी से निकली और इससे पहले कि नौकरानी मुझे रोकती, मैं दरवाज़ा पार करके बाहर आ गई। अपने पीछे मुझे हल्के से डांटने की आवाज़ आई। कोई औरत नौकरानी को डांट रही थी, तुम्हें कहा भी था इसे यहाँ पर रोक कर रखो। ये आवाज़ सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। यानी वो नौकरानी भी मेरे साथ नहीं बल्कि उन्हीं के साथ मिली हुई थी, या फिर ये उन्हीं में से थी। अब मुझे उससे भी खौफ महसूस होने लगा था। दिन ब दिन मैं पागल होती जा रही थी। मैं सब कुछ भुला चुकी थी। मुझे भूख का शिद्दत के साथ एहसास हुआ। शाम के 5 बज रहे थे। जैसे ही मैं किचन के अंदर दाखिल हुई, मैं ठिठक कर रुक गई, क्योंकि वहाँ पहले से ही एक खानदान बैठा खाना खा रहा था। मैं किचन के दरवाजे में ही खड़ी अंदर के मंजर देखने लगी। माहौल बेहद खुशगवार था। वो आपस में हंसते हुए बातें कर रहे थे। मैंने एक दो बार खांसी करके उन्हें मुखातिब करना चाहा, लेकिन वो मेरी बात नहीं सुन पा रहे थे। मैंने वापस जाने की कोशिश की, लेकिन यूं लग रहा था जैसे मेरे कदम जमीन पर ही जम गए हों। वैसे ही मेरी आंखें उस खानदान पर जमी हुई थी। न जाने एक औरत और मर्द कहाँ से नमूदार हुए और हंसते हुए उसी मेज पर आकर बैठ गए। मैं खामोश तमाशाई बनी वो मंजर देख रही थी। मेरे देखते ही देखते नई आने वाली औरत ने नीचे से हथौड़ी निकाली और सामने बैठी बूढ़ी औरत के सर पर जोर जोर से मारने लगी और उसे जान से मार दिया। उसके साथ बैठे मर्द ने बिल्कुल ऐसा ही किया। देखते ही देखते उन दोनों ने मिलकर पूरे खानदान को मार दिया। मैंने चीखने की कोशिश की, लेकिन आवाज मेरे गले से निकलने से कासिर थी। अचानक उस औरत ने मुझे देखा और मेरी तरफ लपकी। इससे पहले कि वो मुझ पर हमला करती, मेरा जिस्म आजाद हो चुका था। मैं फौरन वहां से भागी। वो औरत मुसलसल मेरे पीछे आ रही थी। मैंने नौकरानी को आवाज दी, लेकिन पता नहीं वो भी कहाँ जाकर सो गई थी। न जाने मेरे जहन में कहाँ से ख्याल आया। मैं ऊंची ऊंची आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। मेरे पढ़ने की देर थी, वो औरत गायब हो गई। मैंने खुद को दिल ही दिल में कोसा। इतना ज्यादा वक्त मैं डरती रही। मैंने इस कलाम का सहारा क्यों नहीं लिया? दरअसल मेरे दिमाग ने काम करना बिल्कुल छोड़ दिया था। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि मेरे साथ क्या हो रहा है। अगले दिन सुबह मैं जल्दी उठ गई। मैं मेज पर बैठी नाश्ता कर रही थी कि वो बूढ़ी औरत दोबारा नमूदार हुई और मेरे सामने बैठकर कच्चा गोश्त खाने लगी और साथ साथ मुझे घूरने लगी। उसकी आंखों में अजीब सी वहशत थी। यूं महसूस होता था जैसे मैंने ये आंखें पहले देख रखी हों। अचानक उसकी तेज आवाज मेरे कानों से टकराई। तुम्हारे शौहर जैसी हैं मेरी आंखें। ये कहकर वो वहां से हंसते हुए गायब हो गई। कुछ ही देर के बाद हवेली का दरवाजा खुला और अरसलान अंदर दाखिल हुआ। अरसलान को देखते ही मैं भागते हुए उसके पास गई और जोर जोर से रोने लगी। मुझे रोता देखकर वो एकदम परेशान हो गया और पूछने लगा कि क्या हुआ है। मैंने उसे तमाम वाकयात और सारी बातें बता दी। एकदम वो शदीद गुस्से में आ गया। गुस्से में आने की वजह से एकदम उसकी आंखों का रंग बदला और उसकी आंखों का रंग बदलते हुए मैंने देख लिया था। न जाने मेरे जहन में क्या समाई। उसके सामने मैं जोर जोर से आयतल कुर्सी पढ़ने लगी। मेरे देखते ही देखते वो अपने असल रूप में आ गया। तो क्या वो भी एक जिनजात था? ये सोचते हुए मैं बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ी। जब मुझे होश आया, मैं अपने बिस्तर पर लेटी हुई थी, जबकि करीब ही अरसलान बैठा हुआ था। तुम कौन हो? मैंने उससे डरते डरते सवाल किया। तुमने मुझसे शादी क्यों की? तुम मुझसे क्या चाहते थे? मैं एक जिनजाद हूँ। जिस दिन तुम चांद की चौदहवीं को अपने छत पर चांद देख रही थी, उस वक्त मैं तुम्हारे घर की छत पर से गुजरा। मेरी नज़र तुम पर गई। मुझे तुम बेहद पसंद आई थी। उस वक्त तुम्हारे बाल खुले हुए थे, जबकि तुम्हारे चेहरे पर मासूमियत फैली हुई थी। मैं तुम पर आशिक हो गया और फिर जब मुझे पता चला कि तुम्हारी माँ जालिम है, वो तुम पर जुल्म करती है और तुम्हारी जान लेना चाहती है, उस वक्त के बाद से मैं तुम्हारे साथ हो गया। तुम्हें हर जगह बचाने वाला मैं ही था, लेकिन ऐसे में हर वक्त तुम्हारे साथ नहीं रह सकता था। मुझे अक्सर कोहे काफ वापस जाना पड़ता। तुम्हारी माँ तुम्हारी जान की दुश्मन बनी हुई थी।
وہ ہر صورت تمہیں قتل کر کے تمہاری دولت ہتھیانا چاہتی تھی، اس لیے تمہاری حفاظت کی خاطر میں نے تم سے شادی کر لی اور تمہیں اپنے ساتھ اس حویلی میں لے آیا۔ لیکن مجھے پتہ چل گیا ہے کہ تم یہاں بھی محفوظ نہیں ہو۔ کوہ قاف میں جنات کو میری شادی کا علم ہو گیا ہے، اس لیے وہ تمہیں تنگ کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے۔ یہاں پر تمہیں تنگ کرنا ان کے لیے آسان بات تھی، اس لیے اب میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی ماں کے پاس کچھ دن رہو۔ فکر مت کرو، تمہاری ماں اب تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کرے گی۔ اسے صرف دولت سے مطلب تھا جو اسے اس کی سوچ سے بھی زیادہ مل چکی ہے۔ میں بے حد حیرانی سے جن ذات کی باتیں سنتی جا رہی تھی۔ میرے ذہن میں سوالات کا نہ ختم ہونے والا طوفان چل رہا تھا، لیکن یہ ایسے سوالات تھے جن کا جواب میں نے خود ہی تلاش کرنا تھا۔ کچھ ہی دنوں کے بعد وہ جنزاد مجھے میرے گھر میں چھوڑ گیا۔ ارسلان نے بالکل ٹھیک کہا تھا، میری ماں کا رویہ پہلے سے بے حد اچھا ہو گیا تھا۔ وہ مجھے پلکوں پر بٹھا رہی تھی اور میرا ہر طرح سے خیال رکھ رہی تھی۔ گھر کی حالت بھی بالکل بدل چکی تھی۔ گھر پہلے سے بے حد خوبصورت ہو گیا تھا۔ ارسلان نے مجھے ایک انگوٹھی دی اور کہا کہ کبھی بھی یہ انگوٹھی نہیں اتارنی۔ جب تک یہ انگوٹھی میں پہنے رکھوں گی کوئی بھی جنات مجھے نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ ارسلان نے میرے گھر میں آنا کم کر دیا تھا۔ وہ کسی بھی صورت مجھے نقصان نہیں پہنچانا چاہتا تھا کیونکہ اس کا پورا قبیلہ اس کا دشمن بن چکا تھا۔ وہ جب بھی آتا تھا ان سب سے چھپ کر مجھ سے ملنے آتا۔ ارسلان نے مجھے بتایا کہ حویلی میں اسے تنگ کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ اس کی منگیتر ہی تھی۔ نہ جانے کیسے اسے اس کی شادی کا پتہ چل گیا تھا۔ میرے پاس کپڑے کافی پرانے ہو گئے تھے۔ ایک دن میں ڈرائیور کے ساتھ شاپنگ کرنے کے لیے گئی۔ نہ جانے بازار میں کسی نے میری انگوٹھی اتار لی۔ میں جب واپس جا رہی تھی میں نے دیکھا میرے ہاتھ خالی خالی ہیں۔ غور کرنے پر معلوم ہوا کہ انگوٹھی میرے ہاتھوں میں نہیں تھی۔ اچانک میرے دل میں خوف پیدا ہو گیا۔ ارسلان نے مجھے کہا تھا کہ اس کی منگیتر ہر وقت میری طاق میں لگی رہتی ہے۔ میں یہی سوچ رہی تھی جب مجھے محسوس ہوا کہ میرے ساتھ کوئی چل رہا ہے۔ یہ خیال آتے ہی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں مزید کسی قسم کے حادثے کے لیے تیار نہیں تھی۔ میں جلدی سے گاڑی میں جا کر بیٹھ گئی اور ڈرائیور کو کہا جلدی جلدی گھر چلو، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے میں گاڑی سے ایک جنگل میں پہنچ گئی۔ پیچھے ڈرائیور حیران اور پریشان رہ گیا تھا۔ وہ میرے اچانک غائب ہونے کی وجہ سے کافی ڈر گیا تھا۔ میں نے دیکھا جنگل بہت بڑا اور گھنا تھا، جبکہ دور دور سے جانوروں کے غرانے کی آوازیں آ رہی تھیں جنہوں نے ماحول کو مزید دہشتناک بنا رکھا تھا۔ مجھے جانوروں سے ہمیشہ سے ہی بہت خوف محسوس ہوتا تھا۔ ایسے میں یوں جانوروں کے درمیان تنہا ہونا ہی میرے لیے سہانے روح تھا۔ اچانک مجھے اپنے پیچھے کسی لڑکی کے کہے کی آواز سنائی دی۔ جب میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا، پیچھے وہی لڑکی کھڑی تھی جس نے اس دن سفید رنگ کے کپڑے پہن رکھے تھے۔ یہ ضرور ارسلان کی منگیتر تھی۔ اچانک میرے ذہن میں خیال آیا۔ اچانک وہ لڑکی بولی، تم ٹھیک سوچ رہی ہو، میں ہی ارسلان کی منگیتر ہوں اور میں تمہیں اس کی زندگی سے نکال پھینکوں گی۔ اب تم ساری زندگی اسی جنگل میں گزارو گی، تمہیں یہاں سے کوئی بھی نہیں نکال پائے گا۔ یا تو تم یہاں پر مر جاؤ گی یا پھر اپنی جان خود بچاؤ گی۔ یہ کہہ کر وہ ہنستی ہوئی وہاں سے غائب ہو گئی، جبکہ پیچھے میں تنہا جنگل کے درمیان کھڑی رہ گئی۔ بھوک سے میرا برا حال تھا، مجھ میں چلنے کی مزید ہمت نہیں ہو رہی تھی، نہ ہی مجھے راستہ پتا تھا کہ میں نے کہاں جانا ہے۔ اگر کہیں سے کوئی جنگلی جانور آ گیا تو میں کیا کروں گی؟ کیا کیا ہے تم نے اس کے ساتھ؟ ارسلان زور زور سے چلا رہا تھا۔ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، تمہیں پتا ہے مجھے اس کی ذات سے ذرا برابر دلچسپی نہیں، دل آویز مسکراتے ہوئے بولی۔ اگر اسے کچھ ہوا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا، ارسلان غصے سے کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ تقریباً رات ہو چکی تھی، میں یوں ہی جنگل میں بھٹک رہی تھی۔ اچانک مجھے بہت سے لوگوں کی چیخنے کی آوازیں آئیں۔ وہ نہ جانے کون سی زبان میں باتیں کر رہے تھے، ضرور وہ جنگلی تھے۔ میں نے جنگلیوں کے متعلق سن رکھا تھا کہ یہ اپنوں کے علاوہ کسی کے ساتھ ہی نہیں ہوتے، اور یہی ہوا۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے مجھے گرفتار کر لیا اور اپنے ساتھ باندھ کر لے گئے۔ وہ مجھے ایک چھوٹے سے گاؤں میں لے گئے اور ایک درخت کے ساتھ باندھ دیا۔ تھوڑی سی دیر کے بعد ان کا سردار آ گیا اور اپنی زبان میں ان جنگلیوں کو کچھ کہنے لگا۔ اس کی بات سن کر تمام جنگلی خوش ہو گئے اور ناچنے لگے۔ میرے سامنے ہی دو لوگ بیٹھ کر ہتھیار تیز کرنے لگے۔ مجھے پتہ لگ گیا تھا کہ میرا آخری وقت آ گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے نقصان پہنچاتے، جنزاد نہ جانے کہاں سے آ گیا اور مجھے اپنے ساتھ لے گیا۔ وہ مجھے میرے گھر میں لے آیا اور میرے سامنے اپنی گردن جھکا دی۔ میں تمہارے سامنے بہت شرمندہ ہوں، میں تمہاری حفاظت نہیں کر سکا۔ میرے لیے سب سے زیادہ ضروری تمہارا محفوظ رہنا ہے اور اس کے لیے مجھے تم سے دور جانا پڑے گا۔ جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں میرے قبیلے کے لوگ تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ میری منگیتر کا بس چلے تو وہ تمہیں جان سے مار دے،
میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے اور تمہاری زندگی سے جا رہا ہوں۔ اگر میں نے ایسا نہیں کیا، نہ صرف میں اپنے گھر والوں سے بلکہ تم سے بھی ہاتھ دھو بیٹھوں گا۔ میں اپنے گھر کا واحد چشم و چراغ ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ تم ہمیشہ خوش رہو گی اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھو گی۔ یہ کہہ کر وہ جنزاد میری زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا۔ اس کے بعد میری شادی ایک اور جگہ پر ہو گئی۔ میں اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں، لیکن اکثر مجھے اس کی یاد ستاتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔